اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو واپس نیب آفس میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ آشیان اقبال میں گرفتار شہباز شریف نے پروڈکشن آرڈر جاری ہونے پر قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت کی تھی۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو واپس نیب آفس میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ آشیان اقبال میں گرفتار شہباز شریف نے پروڈکشن آرڈر جاری ہونے پر قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت کی تھی۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کی جانب سے شہباز شریف کے اجلاس میں شرکت کے لیے خصوصی پروڈکشن آرڈر جاری کیے گئے تھے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے، شاہزیب بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہزیب، آگاہ کیجیے گا، مزید کتنے دن شہباز شریف نیب کی کسٹڈی میں رہیں گے؟ جی بالکل، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف جو ہے وہ اب ایئرپورٹ سے جو ہے وہ نیب کے دفتر پہنچ چکے ہیں، اور ان کے ہمراہ جو ہے وہ رینجرز پولیس اہلکاروں کی بھاری نفری بھی ان کے ہمراہ تھی، اور بکتر بند گاڑیاں بھی ان کے پروٹوکول میں شامل تھی، جنہوں نے جو ایئرپورٹ سے لے کے جو ہے وہ ان کو واپس جو ہے نیب کے دفتر میں پہنچ چکے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شہباز شریف جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں، ان کو پروڈکشن آرڈر پر یہ اجازت ملی تھی کہ وہ نیشنل اسمبلی کا جو اجلاس تھا اس کو انہوں نے اٹینڈ کیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ پہلے بذریعہ اس کے ان کے شہباز شریف کے ساتھ جو ہے وہ چھ رکنی نیب کی ٹیم تھی، جس میں جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر بھی شامل تھے۔ وہ بھی پرواز نمبر جو ہے وہ 655 کے ذریعے جو ہے وہ پہلے اسلام آباد سے لاہور ایئرپورٹ پہ پہنچے، اور پھر لاہور ایئرپورٹ پہ پہنچ کے جو ہے وہ حج ٹرمینل سے نکلے، وہاں پہ جو ہے وہ رینجرز نے ان کو وہاں سے ریسیو کیا، اور بھاری پروٹوکول کے ساتھ جو ہے وہ شہباز شریف کو ایئرپورٹ سے جو ہے وہ اب نیب کے دفتر جو ہے وہ شہباز شریف پہنچ چکے ہیں۔